بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو ان مائی ریویوز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے دوستو ہمیشہ کی طرح آج کی اس ویڈیو میں بھی ہم آپ کے لیے بہت سی انفارمیشن لے کر حاضر ہوئے ہیں آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو نوکیا کے نیو سمارٹ فون نوکیا 3.1 کے بارے میں انفارمیشن دیں گے نوکیا نے بڑی سکرین کے ساتھ اپنا نیا سمارٹ فون نوکیا 3.1 متعارف کرا دیا ہے نوکیا 3.1 ایچ ایم ڈی کا سب سے کامیاب فون ہے کئی بہتریوں کی وجہ سے یہ نیا سمارٹ فون کافی کامیاب ہو سکتا ہے اس سمارٹ فون کی آئی پی ایس 5.2 انچ کی سکرین ہے جس کی ریزولوشن 720 پکسل ہے اور فون میں میڈیا ٹیک 6750 چپ سیٹ استعمال کیا گیا ہے جس میں کورٹیکس A53 کورز کی تعداد دو گنی یعنی 8 کر دی گئی ہے اور یہ سمارٹ فون دو ورژن میں اویلیبل ہے جن میں سے ایک ورژن 2GB ریم اور 16GB انٹرنل میموری کے ساتھ دستیاب ہے اور دوسرا ورژن 3GB ریم اور 32GB انٹرنل سٹوریج کے ساتھ دستیاب ہوگا اور اگر ہم اس سمارٹ فون کے کیمرے کے بارے میں بات کریں تو اس سمارٹ فون کا بیک کیمرہ 13MP کا ہے اور اسی طرح سیلفی کیمرہ 84° کے ساتھ 8MP کا ہے اور اگر ہم اس سمارٹ فون کی قیمت کے بارے میں بات کریں تو یہ سمارٹ فون $159 میں فروخت کیا جائے گا اور یہ سمارٹ فون جون میں فروخت کے لیے دستیاب ہوگا اور اگر اس سمارٹ فون کے کلرز کے بارے میں بات کریں تو یہ سمارٹ فون بلیو، کاپر، بلیک، کروم اور وائٹ رنگوں میں دستیاب ہوگا تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے اور کمنٹس میں اپنے قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر